وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم آئیے اب بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ نعت شریف پیش کرنے کے لیے میں دعوت نعت دینے جا رہا ہوں جناب سید بہاء الدین نقشبندی کو کہ وہ آئیں اور نعت شریف سنانے کی سعادت حاصل فرمائیں صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تم پہ سو جان سے قربان رسول عربی تم پہ سو جان سے قربان رسول عربی تم پہ سو جان سے قربان رسول عربی تم میری جان کی ہو جان رسول عربی تم میری جان کی ہو جان رسول عربی آپ کی وجہ سب نے جانا آپ کی وجہ سے اللہ کو
سب نے جانا ہے بڑا آپ کا احسان رسول عربی ہے بڑا آپ کا احسان رسول عربی آپ کی شان میں ہے بے ادبی بے دینی آپ کا عشق ہے ایمان رسول عربی آپ کا عشق ہے ایمان رسول عربی میں نہ چھوڑوں گا نہ چھوڑوں گا کبھی میں ہے شرمے میں نہ چھوڑوں گا نہ چھوڑوں گا کبھی میں ہے شرمے گر ملے آپ کا دامان رسول عربی گر ملے آپ کا دامان رسول عربی سامنے روضہ اقدس کے زمین پر لوٹوں سامنے روضہ اقدس کے زمین پر یہ میرے دل کا ہے ارمان رسول عربی یہ میرے دل کا ہے ارمان رسول عربی تاد میں حشر رہے باد خزاں سے محفوظ آپ کا یہ چمن ستان رسول عربی آپ کا یہ چمن ستان رسول عربی ساتھ لے جائیے حسرت کو جو ہو وقت اخیر ساتھ لے جائیے حسرت کو جو ہو
اتنا فرمائیے احسان رسول عربی، اتنا فرمائیے احسان رسول عربی، تم پہ سو جان سے قربان رسول عربی، تم میری جان کی ہو جان رسولِ